بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ بارشوں کی شدت میں اچانک مزید اضافہ۔ آج رات اور آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران مغربی سسٹم سے آندھی، تیز ٹھنڈی ہوائیں، موسلادھار بارشوں کا امکان۔ کہاں پر اس کے متعلق بڑی اپڈیٹ لے کر حاضر ہوں۔ ساتھ میں چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک، اور اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ سیکشن میں نام بتائیں۔ بہت شکریہ۔ ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال پر ایک نظر ڈالتے ہیں تو مغربی سسٹم کے زیر اثرات کی وجہ سے اس وقت دھیر، چترال، دروش، کالام، مندیان، چارباغ، پٹگرام، تورکھم، پراچنار، مکی، نوانا، فاٹا، وزیرستان، جبکہ گلگت، استور، اسکردو، چلاس، نارون، کاگون، ہزارہ، ہنزا، مظفر آباد، شمالی بلوچستان میں بھی کہیں ہلکے تو کہیں پر گہرے بادلوں کا راج ہے۔ بعض مقامات پر بارش کا سلسلہ جاری۔ آنے والے چند گھنٹوں کے دوران بارش کی پھیلاؤ میں مزید شدت آئے گی اور مختلف شہروں میں بارش کا امکان ہے۔ آج رات اور آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران اسلام آباد، مری، راولپنڈی، جہلم، اٹک، چکوال، تلنگانگ، پنڈی گیب، منڈی والدین، ناروال، شیخوپورہ، لاہور، سرگودا، پاراچنار، بنوں، تھل، میکین، میرانی شاہ، وانا، فاٹا، وزیرستان، ٹانک، دھیر، دروش، سوابی، مردان، جبکہ کوٹلی، مظفر آباد، گلگت، استور، اسکردو، چلاس، نارون، کاگون، ہزارہ، ہنزا میں تیز ٹھنڈی ہواؤں، گرج چمک کے ساتھ کہیں تیز بارش تو کہیں پر پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ مزید اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ سیکشن میں نام بتائیں۔ بہت شکریہ۔